ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का टॉपिक जिस तरह मैंने व्हाट्सएप में शेयर किया आप लोगों से कि आज हमने प्रोपेगेंडा मॉडल ऑफ कम्युनिकेशन जो है उसको स्टडी करना है। उसके बारे में थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग इस तरह ले लें आप लोग कि 1988 में 1988 में एक रिसर्च पेपर लिखा गया अमेरिका में जिसका टाइटल था मैन्युफैक्चरिंग कंसेंट। मैन्युफैक्चरिंग कंसेंट जो है ये अमेरिका के दो स्कॉलर थे, नॉम चॉम्स्की और एडवर्ड हरमैन। इन लोगों ने लिखा। नॉम चॉम्स्की जो है वो दोनों जो हैं, हरमैन एंड चॉम्स्की, ये अमेरिकन जो पॉलिसी है उसके ऊपर बड़े क्रिटिक जो है वो माने जाते हैं। और इन्होंने कहा कि मीडिया जो है वो इस तरह इन्फ्लुएंस करता है सोसाइटी को, वो इस तरह कंसेंट बनाता है कि वो जो कंसेंट होता है या जो ओपिनियन होता है वो एट लास्ट जो है वो जो एलीट है सोसाइटी के उसके हक में ही जो है वो मूव करता है। और इसके लिए जो है हार्मन एंड चॉम्स्की ने 5 फिल्टर जो है वो अपने मॉडल में जो है एक्सप्लेन किए हैं। हम जो है वन बाय वन जो है उन फिल्टर को डिस्कस करेंगे और दरमियान में अगर किसी का क्वेश्चन है तो वो ही और शी इज़ फ्री टू आस्क एनी टाइम ना, तो वो आप रोक सकते हैं और पूछ सकते हैं कि सर ये इसको ये समझ नहीं लगी, तो आप ज़रा हमें जो है वो बता दें। तो हम स्टार्ट करते हैं कि ये जो है इसमें जो फर्स्ट फिल्टर था वो रिलेटेड टू ऑनरशिप प्रॉफिट ओरिएंटेशन ऑफ मैस मीडिया। यानी कि इसमें उन्होंने बताया था कि जो मैस मीडिया है, ख़ास तौर पर जो अमेरिकन मैस मीडिया है, उसका कंसर्न जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो प्रॉफिट मेकिंग है। उसका कंसर्न जो है वो ऑनरशिप है। उसी ऑनरशिप के तहत जो है जो एक कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ अमेरिकन मीडिया के अंदर, वो कंसंट्रेशन का मॉडल था। ये किसी का माइक जो है ये ऑन है, ज़रा ये ऑफ कर दें, डिस्टॉर्शन ख़त्म हो जाएगी। तो ये कहा गया कि जो मैस मीडिया है वो अ, उसका जो मेन फोकस है वो ये है कि भाई वो उसका जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाया जाए। कंसंट्रेशन ये है कि मुख्तलिफ मीडिया जो है वो एक ही अम्ब्रेला के नीचे, जिसे कहते हैं, वो एक ही अम्ब्रेला के नीचे जो है वो कंसंट्रेट होते हैं। और वो इसलिए होते हैं कि प्रॉफिट जो है उसकी रेशो बढ़ जाए। एक बड़ा मीडिया जो है वो एक छोटे मीडिया को जो है वो ख़रीद लेता है और उसका मकसद यही है कि भाई वो जो बड़ा मीडिया है वो अपने प्रॉफिट जो है उसमें इजाफा करे। इसमें ये भी पॉइंट आया है कि बाज़ का जो होता है वो बड़ा मीडिया जो है वो छोटे मीडिया को इसलिए ऑफ़र कर रहा होता है कि भाई जो छोटा मीडिया है वो सोसाइटी के अंदर जो एलीट हैं, जो रूलिंग क्लास है, उनके जो है आइडियोलॉजी को जो है वो सपोर्ट नहीं कर रहा होता। तो उस आवाज़ को जो है दबाने के लिए जो है एक बड़े मीडिया की तरफ से ऑफ़र आ जाती है। और वो छोटा मीडिया जो ऑलरेडी अपने सर्वाइवल के लिए जंग कर रहा होता है, तो उसके लिए ये एक अच्छी ऑफ़र होती है। और जो छोटा मीडिया है वो अच्छे प्रॉफिट के ऊपर जो है वो सिर्फ इस सोच के तहत जो है अपना मीडिया जो है वो बेचता है, या अपना अखबार होता है, टीवी चैनल होता है, रेडियो होता है, या किसी भी तरह का, जैसे फिल्म है, तो किसी भी तरह का मीडियम जो इसलिए फ़रोख्त करता है कि भाई वो ये बेच के तो फिर कोई और जो है वो मीडिया लॉन्च कर देगा। लेकिन फिर
اس کی اگلی لانچنگ کے لیے بہت سارے جو ہے آبسٹیکلس ہنڈرنس کریٹ ہو جاتی ہیں. وہ آبسٹیکل اور ہنڈرنس جو ہیں وہ ان دا شیپ آف لائسنسنگ ہے, ان دا شیپ آف رولز اینڈ ریگولیشن ہے, ان دا شیپ آف ڈکلریشن ہے. تو یہ اس طرح مختلف جو ہے وہ پوائنٹس کہہ لیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ میڈیا کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جا رہا ہوتا ہے. تو وہ ساری کی ساری تو بعض کا جو ہے ایک شخص جب اپنا میڈیا فروخت بھی کر دیتا ہے تو اس کو جو ہے دوبارہ وہ میڈیا اپنا میڈیا لانچ کرنے کی جو ہے وہ اجازت نہیں ملتی. تو جو اپنا جو ہرمن اینڈ چامسکی نے اس فلٹر کو ایکسپلین کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح جو میڈیا کلیم کرتا ہے سوشل رسپانسبلٹی آف سوسائٹی یا سوشل رسپانسبل ہے وہ سوسائٹی کی نارمس ٹریڈیشنز اینڈ ویلیوز کو کیٹر کرنے کے لیے, تو وہ اپنا وہ جو ہے رول پلے نہیں کرتا. وہ بیسیکلی سرونٹ آف ایلیٹ کلاس کے طور پر جو ہے اپنا رول جو ہے پلے کر رہا ہوتا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ سیکنڈ فلٹر کی ہم طرف جاتے ہیں. تو سیکنڈ فلٹر بیسیکلی جو اپنے ریسرچ پیپر کے اندر جو ہے ہرمن اینڈ چامسکی جو ہے وہ ایکسپلین کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ جو دوسرا فلٹر جو ہے جو بیسیکلی میڈیا کے کانٹینٹ کو جو ہے وہ کنٹرول کر رہا ہوتا ہے, اور اس کے مطابق جو ہے میڈیا اپنی اوپینین کو جو ہے وہ مولڈ کرتا ہے, آلٹر کرتا ہے, یا اس کے مطابق ہی اپنی پریزنٹیشن جو ہے وہ دیتا ہے, وہ ایڈورٹائزنگ ہے. تو اب اس نے کہا کہ امریکن میڈیا جو ہے وہ اس طرح کا کنٹینٹ پروڈیوس کرتا ہے جو ایڈورٹائزر چاہ رہے ہوتے ہیں, اور اس کا مطلب ہے جو ایڈورٹائزر ہے وہ انڈائریکٹ جو ہے وہ میڈیا کے کنٹینٹ کو کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں. کسی بھی سوسائٹی کے اندر جو میڈیا ہے اس کو ایک بیک بون کے طور پر جو سول ارننگ ہوتی ہے وہ ایڈورٹائزنگ سے ہوتی ہے, اور یہ جو ایڈورٹائزر ایڈورٹائزنگ دے رہے ہوتے ہیں وہ ظاہر سوسائٹی میں عام لوگ نہیں ہوتے, بلکہ جو ہے وہ کہہ لیں کہ ویلدی پیپل ہوتے ہیں, ان کے پاس کیپٹل ہوتا ہے, اور وہ بھی اپنے کیپٹل کو جو ہے ملٹیپلائی کرنے کے لیے ایڈورٹیزمنٹ دے رہے ہوتے ہیں. اور یہ ایڈورٹیزمنٹ جو ہے اگر ہم تھوڑا سا اس کو پاکستان کانٹیکس میں دیکھ لیں تو پاکستان میں پرائیویٹ اور پبلک یعنی گورنمنٹ کی طرف سے اور کچھ پرائیویٹ اونرز کی طرف سے میڈیا کو ایڈورٹائزنگ ملتی ہے. بالکل اسی طرح کی ایڈورٹائزنگ جو ہے یہ امریکن میڈیا کو بھی ہوتی ہے, وہاں پبلک اور پرائیویٹ دونوں طرح کی ایڈورٹائزنگ ہوتی ہے. تو گورنمنٹ بھی تھرو ایڈورٹائزنگ میڈیا کے کنٹینٹ کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہے, اور جو پرائیویٹ اونرشپ ہے یا پرائیویٹ پیپل ہیں یا اور پرائیویٹ پیپل بھی مینلی پاورفل پیپل ہوتے ہیں, اور ان زیادہ تر کا کلاس جو ہے وہ تعلق جو ہے ریلیشن شپ کہہ لیں, ان کا آپس میں لنکیج کہہ لیں, وہ ایلیٹ کلاس کے ساتھ ہی ہوتے ہیں, یا یہ خود بھی ریپرزنٹیٹیو آف ایلیٹ ہوتے ہیں. اور کسی بھی میڈیا کے اندر ابھرنے والی آواز کو دبانے کے لیے جو ہے وہ ایڈورٹائزنگ جو ہے وہ دی جاتی ہے, تاکہ جو ہے وہ آواز جو ہے وہ نہ آئے. آپ اس کو اس طرح مشاہدہ کر سکتے ہیں کہ اگر کہ پاکستان کے کسی بھی بڑے اخبار یا ٹی وی چینل کے اندر جب پاکستان کے کسی بھی ادارے کے اوپر کریٹیسزم آتا ہے تو نیکسٹ ڈے اگر آپ دیکھتے ہیں ٹی وی چینل کے اوپر اس کے پروگرامنگ جو ہوتی ہے یا اس اخبارات میں جو پیجز ہوتے ہیں تو اس کے اوپر اس ادارے کے بڑے بڑے ایڈورٹیزمنٹ اور ٹی وی پروگرام کے اندر اس ادارے کے بڑے بڑے کمرشل چل رہے ہوتے ہیں, اور پھر آہستہ آہستہ اس ادارے پر ہونے والا جو کریٹیسزم ہے وہ آخر جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. تو یہ دوسرا جو فلٹر جو ہے وہ ہرمن چامسکی جو ہے انہوں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کیا, اور ایڈورٹائزنگ کے تھرو جو ہے آئیڈیالوجی جو ہے
एलीट क्लास किस तरह पेनिट्रेट करती है, उसके बारे में डिस्कस किया। थर्ड फिल्टर जो है वो प्रोपोगेंडा मॉडल में जो हर्मन एंड चॉम्स्की डिस्कस करते हैं वो सोर्सिंग है। हमारे यहाँ भी ये प्रैक्टिस चलती है कि किसी भी खबर की खबर के उसका लेवल जो है उसको बढ़ाने के लिए जो है हम जो है वो मेंशन करते हैं कि इस वाक़ये के ऊपर जो है, जब हम मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन से पूछा, मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट से पूछा, एनवायरमेंटल इश्यूज से पूछा, या मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर्स से पूछा, तो उन्होंने ये कहा। तो खबर में किसी भी खबर की अफादियत या उसकी कह लें कि तरदीद या तस्दीक के लिए जो है वो जब हम बात कर रहे होते हैं तो हम ये कहते हैं कि भाई ये खबर जो है उसमें फ़लाँ सोर्स यूज़ हुआ है। तो बाज़ का जो सोर्स है वो जो मीडिया के कंटेंट जो होता है वो मीडिया के कंटेंट को ऑल्टर भी कर देता है, मोल्ड भी कर देता है, और वो सोर्स ही बेसिकली। और हमारे यहाँ ये प्रैक्टिस है अखबारात के अंदर जो है वो हम जो है देखते हैं कि स्टेटमेंट किसी मिनिस्टर की आती है तो उसको प्रोमिनेंट स्पेस दी जाती है, और इस तरह कोई वैल्यूएबल सोर्स होता है वो भी हम उसको प्रोमिनेंट स्पेस देते हैं, और इसी तरह जो है वो ज़्यादा टाइम देते हैं हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर। तो हरमन एंड चॉम्स्की का कॉन्सेप्ट ये था कि ये जो सोर्सिंग है, फिल्टर ऑफ सोर्सिंग, ये भी अमेरिकन मीडिया के कंटेंट को जो है वो ऑल्टर करता है, मोल्ड करता है। और अगेन ये जो सोर्सिंग है ये बेसिकली अलीट क्लास से ही ताल्लुक़ रखते हैं, क्योंकि आम शख्स जो है वो उसके मुताबिक जो है बहुत कम जो है सोर्स जो है आम आदमी का सोर्स, आम आदमी के नाम पर सोर्स जो है वो बहुत कम मीडिया जो है उसको हाईलाइट करता है, या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उसको टाइम देता है। तो जो एलीट क्लास है उसी का सोर्स जो है वो होता है, और वो अपनी मर्जी से किसी भी खबर को जो है मोल्ड या ऑल्टर कर सकते हैं। इसके बाद जो है उसने फोर्थ फिल्टर की बात की। फोर्थ फिल्टर उसने उसका नाम लिखा फ्लेक, FLAK। अब जो ये फ्लेक है इसको ज़रा समझ ले कि बेसिकली फ्लेक क्या है। फ्लेक बेसिकली एक ऐसी आवाज़ होती है जो कह लें कि जो कॉन्सेप्ट या ओपिनियन जो है मेन स्ट्रीम मीडिया दे रहा होता है उसके मुखालिफ के तौर पर जो है वो लेटर टू एडिटर के तौर पर जो है वो सामने आती है। वो जो है कह लें कि इस तरह का ओपिनियन आता है जैसे एडिटर की डॉक के तौर पर आता है, किसी कॉलम में कारी की राय के तौर पर आ जाता है। तो ये प्लीज़ जो है डिस्टॉर्शन है, ये ज़रा मैंने आपको पहले भी अर्ज किया था। माइक जो है ये मुख्तार अहमद और मोहम्मद मुस्तफ़ा के जो माइक है वो ओपन है, ये प्लीज़ जो है इनको, मुख्तार अहमद, मोहम्मद मुस्तफ़ा और मुख्तार। ओके जी, थैंक यू वेरी मच मुख्तार अहमद और मुस्तफ़ा जी। तो जो फ्लेक के का कंसेप्ट जो है उसको समझने के लिए ज़रा मैं आपके सामने एक एग्जांपल रख देता हूँ। 1991 में और 2 में जब इराक़ ने कुवैत के ऊपर हमला किया और उसने कुछ मिसाइल जो हैं वो इसराइल के ऊपर फेंके, तो इराक़ की इस एग्रेशन जो है उसको कंटेम्प्ट करने के लिए जो है अमेरिकन मीडिया के अंदर फ्लैग था। और ये फ्लैग उन तमाम वो ज्यूज़ कम्युनिटी की तरफ से मुख्तलिफ अखबारात को लेटर लिखे गए, कॉलम लिखे गए। ये आम पब्लिक थी, आम लोग थे, लेकिन ज़ाहिर है कि अखबारात ने ये रखा होता है कि वो इन लोगों को स्पेस देते हैं। तो ये इतनी बड़ी तादाद में थाउजेंड की सूरत में लेटर लिखे गए कि वो सदाम हुसैन के दो तीन जो स्कर्ट मिसाइल जो है वो जो फेंके गए थे तिल अवीव में, वो तो सदाम हुसैन की तरफ से एग्रेशन में
کنورٹ ہو گئے، اوپینین جو ہے ایگریشن میں کنورٹ ہو گیا، لیکن جو ہے تل ابیب کے اندر یا اسرائیل کے اندر جو فلسطینیوں کے اوپر ظلم ہو رہا تھا اس کی کہیں پر بھی کوئی آواز نہیں تھی، کہیں پر بھی دنیا کے میڈیا میں وہ کوئی سپیس نہیں تھی یا ٹائم نہیں تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ بعض کا جو یہ فلیک ہے یہ آرٹیفیشل طور پر جو کریٹ کیا جاتا ہے تاکہ اور یہ بھی فلیک جو ہے جو ایلیٹ کلاس ہے یا رولنگ کلاس ہے وہ اپنی پالیسی کس طرز پر بنائیں، تو یہ آرٹیفیشل طور پر جو ہے وہ کریٹ کر دیا جاتا ہے، اور پھر یہ کہا جاتا ہے کہ پبلک یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ ہم اپنی فورن پالیسی، ہم اپنی نیشنل پالیسی، ہم اپنی ہیلتھ پالیسی اس طرح کی بنائیں۔ تو اکثر میں اپنے اسٹوڈنٹ کو بھی کہتا ہوں کہ پلیز میڈیا کے اوپر کریٹیسزم کرنے سے بہتر ہے، میڈیا کے اوپر جو ہے اس کو ڈسکس کرنے سے بہتر ہے کہ جس میڈیا میں جو بات آپ کو اچھی نہیں لگ رہی اس کے اوپر کچھ نہ کچھ لکھیں، اور لکھ کے اس اخبار کو جو ہے وہ بھجوائیں۔ اگر آپ ایک گروپ کی صورت میں ایک ایشو کے اوپر جو آپ اچھا نہیں سمجھ رہے اس کے اوپر جو ہے اگر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں اور وہ یہ رائے جو ہے پبلک کی کو ریپرزینٹ کرتی ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ اخبار یا وہ ٹی وی چینل اپنے کانٹینٹ کو مولڈ ضرور کرتے ہیں۔ اس کی اگزامپل یہ ہے کہ 1900 یعنی 1999 میں روزنامہ اخبار نے ایک اخبار کے اندر جو ہے ایک پورشن سٹارٹ کیا تھا، اور اس پورشن کی ہیڈنگ تھی ٹی وی ریویو۔ اس ٹی وی ریویو میں جو ہے وہ یہ ہوتا تھا کہ جو سب ایڈیٹر ہوتا تھا اخبار کے اندر وہ کسی پی ٹی وی کے ڈرامے کے اوپر ایک جو ہے ریویو لکھ کے جو ہے اس کے اندر پرنٹ کرتا تھا، اس کے شائع پبلش ہوتا تھا، اور جو اس کا جو ہے پی ٹی وی کا جو ہے اسلام آباد کے اندر ڈی جی ہے، ڈائریکٹر جنرل جو ہے وہ اس کے اوپر اپنی رائے رکھتا تھا، اور اس کے اوپر جو ہے وہ کمنٹ کرتا تھا، ریمارکس دیتا تھا، اور اپنے جو اس کے نیچے جو بھی ہیں جی ایم اگر مارکیٹنگ ہے یا جیسے بھی اس کے لوگ ہیں ان کو ڈائریکشن دیتا تھا کہ جی اس کو آپ ٹھیک کریں، یہ اب پبلک کی طرف سے ایک اوپینین آ رہا ہے۔ تو یہ اتنا انفلوئنشل ہوتا ہے۔ تو ہرمن ایم چومسکی کا بھی کہنا تھا کہ یہ جو فلیک ہے یہ اتنا انفلوئنشل ہے کہ بھی یہ مجبور کر دیتا ہے جو میڈیا کو اپنا کانٹینٹ جو ہے اس کو مولڈ کرنے پر یا اس کو آلٹر کر دیتا ہے۔ لاسٹ منتھ جو ہے جو اس کا فلٹر تھا پروپیگنڈا ماڈل کا، وہ بیسیکلی اینٹی سوشلزم یا اینٹی کمیونزم کا ایک فلٹر تھا۔ ہرمن چومسکی کا کہنا تھا کہ امریکن میڈیا کے اندر ایسی نیوز، ایسے آرٹیکلز، ایسے اوپینین پبلش کیے جاتے ہیں یا آن ایئر کیے جاتے ہیں یا ٹیلی ویژن کے اوپر جو ہے وہ شو کیے جاتے ہیں جو اینٹی کمیونزم ہوتے ہیں، جو کمیونزم کے برخلاف ہوتے ہیں، اور امریکن میڈیا کوئی بھی ایسی خبر یا جو ہے وہ نہ پبلش کرتا ہے نہ آن ایئر کرتا ہے جو کمیونزم کے حق میں ہو۔ تو یہ ایک ایلیٹ کی طرف سے ایک پالیسی ڈیزائن کی گئی ہے کہ امریکہ کا سارا میڈیا جو ہے وہ اینٹی کمیونزم میڈیا ہوگا اور وہ کمیونزم کے خلاف کام کرے گا۔ اچھا، یہاں پر تو یہ 5 فلٹر جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں، لیکن ہرمن اینڈ چامسکی کے اوپر یہ جو ڈسکشن ہے وہ آج بھی ہو رہی ہے، اور اس میں اس پروپیگنڈا ماڈل کے اندر جو ہے وہ ایڈیشن بھی ہوئی، اس کے اوپر اس کو آلٹر بھی کیا گیا، اس کے اوپر سجیشنز بھی آئیں۔ بالکل اسی طرح 1992 اور 93 میں مختلف دنیا کے اندر جو اسکالرس تھے، خاص طور پر امریکہ کے اندر جو ہے ایڈورڈ سعید اور جو ہے ایرانین جو ہے اسکالر جو ہے حامد مولانا جو ہے، انہوں نے ایک نئی بات کی۔ انہوں نے ایڈورڈ سعید اور حامد مولانا وہ آلریڈی جو ہے وہ بھی کہہ لیں کہ امریکن پالیسی کو کسی نہ کسی حد تک
ان کے اوپر کرٹیسزم کرتے رہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ان کی طرف سے یہ ایک رائے آئی کہ یہ جو اینٹی کمیونزم ہے یا اینٹی سوشلزم کا جو فلٹر ہے، یہ اس وقت تک رہا جب یو ایس ایس آر تھا. جب یو ایس ایس آر ٹوٹ کے رشیا میں کنورٹ ہوا 1991 میں، تو یہ اینٹی کمیونزم جو فلٹر ہے اس کی جگہ پر جو ہے وہ اینٹی اسلام جو ہے وہ آئیڈیالوجی جو ہے وہ امرج ہوئی ہے امریکن میڈیا کے اندر. اور بعد میں آنے والی مختلف اسٹڈیز نے یہ ثابت کیا کہ اب جو ہے رشیا یو ایس ایس آر کے ٹوٹنے کے اوپر امریکن میڈیا کا جس طرح امریکن پالیسی جو ہے وہ چینج آیا ہے اور وہ اسلام کی طرف ان کا اسلام مخالف رخ ہو گیا ہے، تو امریکن میڈیا کا بھی اب اسلام مخالف رخ ہو گیا ہے. اور جو ہے چومسکی اینڈ ہارمن، یہاں پر اٹس اے ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ کہ چومسکی اور ہارمن جو امریکن میڈیا کی پالیسیز کو کریٹیسائز کر رہے ہیں، انہوں نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی کہ یہ اینٹی اسلام یا اینٹی مسلم اس میں جو ہے چینج آ گیا ہے امریکن میڈیا میں. ایون کہ 2001 میں جب یہ ٹوین ٹاور کا واقعہ ہوتا ہے اور بومبنگ ہوتی ہے اس کے اوپر، تو یہ چومسکی جو ہے اس کے اوپر یہ کریٹیسزم آیا کہ وہ یہ تو کہہ رہا ہے کہ امریکن میڈیا جو ہے وہ اس کی جو فورن پالیسی ہے اس کے حق میں امریکن میڈیا بات کرتا ہے. وہ اس کو اس لیول پر تو ڈسکس کرتا ہے اور وہ اس کی افغانستان کے اندر ہونے والی پالیسی کو بھی کریٹیسائز کرتا ہے، عراق میں ہونے والی پالیسی کو بھی کریٹیسزم کا نشانہ بناتا ہے. لیکن جو ہے امریکہ کے اندر جو ٹوین ٹاورز پر حملہ ہوا وہ اس کو کریٹیسائز تو کرتا ہے، لیکن جو ہے وہ ساتھ ساتھ جو ہے ان کے جو محرکات ہیں، جو ہائی جیکرز ہیں، ان کو جو ہے وہ زیر بحث نہیں لاتا. تو اس کے اوپر نام چاسکی کے اوپر کرٹیسزم یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے. اور پھر جو ہے وہ 2003 میں، یہ یاد رکھیں کہ 2003 میں ایک جو ہے وہ ریسرچ پیپر لکھا گیا. یہ ریسرچ پیپر ریویو آف انٹرنیشنل اسٹڈیز میں پبلش ہوا 2003 میں، اور اس کا ٹائٹل یہ تھا ٹو پولیمیکل اور ٹو کریٹیکل، چومسکی آن دا اسٹڈی آف دا نیوز میڈیا اینڈ یو ایس فارن پالیسی. یہ جو ہے اریک ہیرنگ اور پیئر رابنسن جو ہیں، انہوں نے یہ دو آتھر تھے اس کے. اور جو سر پلیز یہ ذرا دوبارہ ریپیٹ کیجیے گا یہ میں لائن جو ابھی. یہ جو پیپر ہے میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے شیئر کروں گا. ابھی جیسے ہی لیکچر ختم ہوتا ہے میں میل کر دوں گا، جتنا بھی کنٹینٹ ہے میں انشاءاللہ آپ کو میل کروں گا. میں دوبارہ جو ہے ریپیٹ کرتا ہوں، ٹو پولیمیکل اور ٹو کریٹیکل. اچھا، اس میں اٹس اے ویری انٹرسٹنگ پیپر آن دا کریٹیسزم آف چومسکی. اس میں ایک جو پوائنٹ ہے یہ بڑا ہی خوبصورت انہوں نے ڈسکس کیا. انہوں نے کہا کہ امریکہ کے اوپر، امریکن پالیسی کے اوپر، امریکن نیشنل پالیسی ہو، فورن پالیسی ہو، اکنامک پالیسی ہو، لینگوسٹک کی پالیسی ہو، کسی بھی لیول پر جو بھی امریکہ کے اندر کریٹیسزم ہے اس کے اوپر چومسکی جو ہے وہ سارے کے سارے پوائنٹ کو یوٹیلائز کر جاتا ہے. اور جب کوئی بھی دنیا کا آتھر جو ہے امریکہ کے اوپر کریٹیسزم کرنا چاہتا ہے کسی بھی آسپیکٹ میں، تو اس کو جو ہے وہ چومسکی کو کوٹ کرنا پڑتا ہے، چومسکی کو ریفر کرنا پڑتا ہے. اگین یہ پوائنٹ بڑا سمجھنے والا ہے کہ آپ اگر امریکہ کے اوپر کریٹیسزم کر رہے ہیں تو آپ کو امریکن نیشنل یا امریکن آتھر یا امریکن رائٹر یا امریکن کرٹک کا ہی حوالہ دینا پڑتا ہے. اور اگین انڈائریکٹلی نالج کے اوپر، جو پروڈکشن آف نالج ان دا ورلڈ ہے، اس کے اوپر امریکہ کی سپرمیسی پھر قائم رہتی ہے. تو اس پیپر میں یہ کہا گیا، یہ میری بات آپ کو سمجھ لگی ہے؟
ये जो मैंने पॉइंट आपको क्लियर किया है, जी सर लगी है। जी, तो इसका मतलब है वो कहना चाह रहे हैं कि ये जो चॉम्स्की है बज़ाहिर तो दुनिया के लिए अमेरिकन क्रिटिक है, लेकिन इनडायरेक्टली ये दुनिया के अंदर अमेरिका के इंटरेस्ट को इस तरह सपोर्ट कर रहा है कि दुनिया इसको क्रिटिक समझ रही है, लेकिन ये बेसिकली अमेरिकन नॉलेज या अमेरिकन व्यू पॉइंट या अमेरिकन परसेप्शन को ही सपोर्ट करता है, क्योंकि हर नया ऑथर जब अमेरिका पर क्रिटिसिज्म करने की कोशिश करता है तो उसको चॉम्स्की का हवाला देना पड़ता है, क्योंकि चॉम्स्की ऑलरेडी उस एस्पेक्ट के ऊपर या उस डायरेक्शन के ऊपर लिख चुका होता है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट था चॉम्स्की के ऊपर, यानी कि चॉम्स्की के ऊपर जो क्रिटिसिज्म है उसके हवाले से। जो लास्ट बात है इसमें मैं आपको बता दूं कि भाई दुनिया के जो बड़े ऑथर्स हैं जो बेतहाशा लिख रहे हैं इस वक्त, उसमें नॉम चॉम्स्की का जो है नाम जो है वो पहले या दूसरे नंबर पर आता है। तो बेशुमार किताबें हैं, अगर आप बुक्स ऑफ चॉम्स्की जो है गूगल के ऊपर सर्च आउट करें तो हंड्रेड्स बुक्स जो है चॉम्स्की की है, थाउजेंड इसके आर्टिकल्स हैं, तो बहुत इस और ये 19 जो है 28 को जो है इसकी पैदाइश होती है। आप अंदाज़ा लगा लें कि ये 92 ईयर्स ओल्ड जो है वो होने वाला है। तो उसमें ये समझने की कोशिश करें कि ये अमेरिका में ही है और अमेरिका के मफादात को इस तरह फोकस करता है कि भी जो कारी है उसको ये फील होता है कि चॉम्स्की बड़ा इम्पार्शल है, चॉम्स्की बड़ा रियलिस्टिक है, लेकिन दरपर्दा जो है वो इस तरह की बात जो है वो नहीं होती। अगर हम उसके ऊपर उसको बगौर पढ़ें तो हमें पता चलता है। और जो एक बड़ी बात करने लगा हूँ, वो बड़ी बात ये है कि चॉम्स्की का जो एनालिसिस पढ़े किसी भी चीज़ के ऊपर, तो चॉम्स्की जो है वो इन डेप्थ स्टडी नहीं करता, इन डेप्थ एनालिसिस में नहीं जाता, वो ज़रा शैलो लेवल पर रहता है। वो शैलो लेवल पर इसलिए कि उसकी जो बात है वो जनरल पब्लिक इन द वर्ल्ड है उसको समझ लगे, और वो उस जनरल पब्लिक जो है उसका ओपिनियन डेवलप करने की कोशिश करता है। जो इंटेलिजेंसिया है या जो कह लें कि किसी भी मुल्क के अंदर जो है वो इंटेलेक्चुअल्स हैं, वो उनको मुतासिर नहीं करता और ना ही उसका मकसद है कि वो उनको मुतासिर करे। यहाँ पर किसी के ज़हन में कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ यू आर फ्री टू आस्क। जी, कोई क्वेश्चन नहीं है किसी के ज़हन में? नो सर। ओके, तो इस तरह है कि ये भी अब जाहिर है कि पेपर से पहले ये प्रोपेगेंडा मॉडल डिस्कस हो गया है, तो ये भी जो है सर मुझे सेकंड फिल्टर में थोड़ा सा बता दीजिएगा। सेकंड फिल्टर जो है हमने एडवर्टाइजिंग का डिस्कस किया था कि जो जी जी। एडवर्टाइजिंग है वो किस तरह मोल्ड करती है। ये एडवर्टाइजिंग पब्लिक एंड प्राइवेट दोनों की तरफ से होती है, और चॉम्स्की एंड हरमन का कहना है कि ये भी जो मीडिया के कंटेंट को जो मोल्ड करती है, और इस तरह मोल्ड करती है क्योंकि एडवर्टाइजर जो है वो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ एलीट क्लास होते हैं, और वो इस तरह मोल्ड करते हैं कंटेंट को कि वो एलीट के ही जो है आइडियाज़ हैं, आइडियोलॉजी है, उनको सर्व करते हैं, उनको कैटर करते हैं। तो ये उसका जो है वो सेकंड फिल्टर था उसका जो। ओके सर। ओके जी, इसके अलावा किसी का क्वेश्चन है प्लीज़? जी, तो मैं कहना चाह रहा था कि ये भी जो है अभी मैं जो है जितना भी इसका कंटेंट है वो आपसे शेयर करता हूँ, मेल करता हूँ, तो काइंडली इसको ग्रुप में शेयर कीजिएगा। और ये जो मेरा है क्या कहते हैं इसको, लेक्चर है, ये भी रिकॉर्ड हो रहा है, और जैसे ही ये ख़त्म होगा और जैसे ही ये ऑडियो की सूरत में आएगा ये भी मैं आपको मेल कर दूंगा, और इसका लिंक जो है वो आपसे शेयर कर दूंगा कि आप जो है ये ओके। सुनना चाहें। तो ये कोई मिस हुआ है, किसी का कोई पॉइंट रह गया है, तो वो रिकॉर्डिंग सुन के जो है वो उसको जो है वो अपना कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर कर लें। जी, ठीक है जी।
جی سر ٹھیک ہے. سر آپ ایک بات تو بھی بتانے لگی تھی کہ یہ ہم نے پہلے مڈ سے کر لیا، اٹس مین کہ دس ون جو ہے یہ بھی انکلوڈ ہوگا اب یس ڈیفینیٹلی اٹ ول بی دا پارٹ آف مڈ ٹرم نا. تو آف مڈ دا ٹرم مڈ. جو ہے اوکے سر. اس کے لیے مڈ ٹرم کے لیے بھی اسی کو بھی آپ نے تیار کرنا ہے. اوکے سر. اوکے جی ٹیک کیئر ٹل دین. اچھا مجھے یہ بتا دیں کہ نیکسٹ جو ہے وہ اب آپ کا مڈ ٹرم ہوگا نیکسٹ سیٹرڈے کو یا سنڈے کو. تو جی یہ سر 16-17 بتائیے انہوں نے. ہاں جی. اور ایک چیز اس میں جو ہے وہ غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ جو 16 کا ہوگا جو سیٹرڈے کا ہوگا وہ آپ کا پیپر آن لائن ہے، اور جو سنڈے کے پیپر ہوں گے وہ آپ کے آف لائن ان کیمپس ہوں گے فیس ٹو فیس. اس کے بارے میں آپ کو کلیئر ہے؟ نو نہیں سر سر یہ کسی نے تو بھی نہیں بتایا کیا، اور یہ بھی نہیں بتایا کہ 16th کو کون سا ہے اور 17th کو کون سا ہے، اچھا جو یہ آپ بھی کا ہمیں نہیں پتا. آج جو پیپر تھا یہی پیپر آپ کا 16 کو ہوگا، اور جو کہہ لیں کہ آپ کا پیپر جو ہے وہ سنڈے کو تھے وہ فیس ٹو فیس ہوں گے اسی ڈیٹ. یہ جو اس سر منتھ ڈیٹ شیٹ پہلے بھی نہیں ملی نہ ٹائم ٹیبل ملا ہے. دونوں چیزیں نہیں ملی آپ کو؟ نہیں نہیں سر سر دونوں پہلے چیزیں بھی نہیں نہیں ملی. پتا تھا کہ کون سے دن میں کون سا پیپر ہے، پہلے بھی پتا نہیں کون تھا. سے ٹائم پہ ہے آن لائن؟ نہیں تو وہ کوآرڈینیٹر عرفان صاحب نے شیئر نہیں کیا آپ سے دونوں چیزیں؟ وہ نہیں سر انہوں نے صرف ڈیٹ شیئر کی ہیں. ڈیٹ شیئر کی ہیں، پیپر کے بارے میں نہیں شیئر کیا انہوں نے. نہیں ابھی نہیں کیا انہوں نے. اوکے چلے میں کوشش کرتا ہوں کہ آج نہیں. کل ان کا ختم ہے، ان کے والد صاحب کو وہ بھی انہوں نے شیئر کیا تھا، ہاں تو جی میرا خیال ہے اس کے بعد وہ بتا دیں گے ہمیں. جی سر. اوکے جی ٹھیک ہے جی. میں ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کوشش کروں گا کہ چلے وہ سنڈے کا وہ نکال لیں وہ دن، تو منڈے کو جی جی میں ان سے رابطہ کر کے کہوں گا کہ یہ چیزیں جو ہے آپ سے شیئر کر لیں. اوکے سر. اوکے جی ٹیک کیئر. اوکے سر. اوکے بیٹا جی اللہ حافظ. اللہ اللہ حافظ سر.